تابا قدم ہے تن سلطان زمان پو سر تابا قدم ہے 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 تن سلطان زمان پو سر تابا قدم ہے تن سلطان زمان پو سر تابا قدم ہے تن سلطان زمان پو آواز نہیں پڑ رہی ہے تن سلطان زمان پو سر تاب قدم ہے تن سلطان زمان پو سر تاب قدم ہے تن سلطان زمان پو سر تاب قدم ہے تن سلطان زمان پو لب پھول دہن پھول زکر پھول بدن پھول یہاں ہونا یہاں آواز کم ہے دور آواز ہے یہاں سلطان زمان پول لب پول دہن پول زکن پول بدن پول یا نبی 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 یا نبی یا نبی یا نبی تن کا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے تن کا بھی ہمارے تن کا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا تن کا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا تم چاہو تو ہو جائے ابھی کوہ میں ہر بھول یا نبی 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 واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ مانگے نہ کبھی تیری نہ پھر چاہے تو ہر پھول یا نبی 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 یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی سبحان اللہ بول تو رہے ہیں لیکن اس وقت میرے ساتھ آپ کو کہنا تھا یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی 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 تھوڑی آواز اور ہو آپ کی یا نبی یا نبی یا نبی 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 یا نبی کیا بات رضا کیا کیا بات رضا اس چمنستان کرم کے کیا بات رضا اس چمنستان کرم کے زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن ہو لبائک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سلامت رکھے بہت